बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर यानी दोबारा वज़ीर आज़म का हल्फ उठा लिया है और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनका ये हल्फ लिया है। आप बात समझ गए होंगे, ये वही सदर आरिफ अलवी हैं जिन्होंने पहली मरतबा शहबाज शरीफ का हल्फ लेने से इनकार कर दिया था, तबीयत की नासाजी का बहाना करके। कुछ वज़रा का भी हल्फ नहीं लिया था, फिर बाद में कुछ वज़रा का लिया था। लेकिन बात आप समझ गए होंगे कि इस मरतबा इनकार क्यों नहीं किया गया कि सदर अब 5 दिनों के मेहमान हैं ईवान सदर में। 9 तारीख़ को नए सदर का इंतखाब अमल में आ जाएगा और मौजूदा सदर को रुखसत होना पड़ेगा। हमेशा मैं कहता हूँ कि सदा बादशाही और ओहदे आपके पास नहीं रहते। बादशाही तो सदा सिर्फ़ ऊपर वाली ज़ात की है, लेकिन ओहदे भी आने जाने वाली चीज़ हैं, इसके लिए तैयार रहना चाहिए। लेकिन सदर ने ज़ाहिर है कि कोई मजबूरी के तहत ये कदम उठाया है, लेकिन मेरे लिए ये बात कोई अहमियत नहीं रखती कि सदर आरिफ अलवी ने शहबाज शरीफ का हल्फ ले लिया है, शहबाज शरीफ दोबारा वज़ीर आज़म बन गए हैं। मेरे लिए जो बात परेशान कुन है, तकलीफ़ दे है, वो ये है कि मुल्क में महंगाई का एक बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। आप यकीन कीजिए कि हमारी शायद तवक्कुआत के बरक्स या तवक्कुआत से भी ज़्यादा मामला ये है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड ने अब पाकिस्तान से तकाज़ा किया है कि जनाब आप 18% जनरल सेल्स टैक्स, जिसे हम GST कहते हैं, वो नाफिज करें। इससे आपको 1300 अरब रुपए की बचत होगी, यानी आपका GDP यानी जो है वो उसमें इजाफ़ा होगा, या आपके पास जो सरमाया या रकम कम पड़ जाती है, आसान अल्फाज में, वो आपके बजट में आपको काम आएगी। अब IMF को पता है कि ये जो टैक्स है ये आम लोगों ने देना है। खवास ने तो अगर दें भी तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये आपने, मैंने, गरीब आदमी ने, मज़दूर ने, दिहाड़ीदार ने, तनख्वाहदार ने, जो छोटा तबका है, अब मिडिल क्लास तो रही नहीं, या तो अपना लोअर मिडिल क्लास है, या पुअर क्लास है, या फिर एलीट क्लास है। इस मुल्क में मिडिल क्लास का वजूद अब नहीं रहा। तो मामला ये है कि जनाब IMF ने ये शर्त आयद की है कि तमाम अनप्रोसेस्ड फूड आइटम्स, एक तो होता है ना प्रोसेस्ड, को कोई चीज़ आप उसको प्रोसेस करके पैक करते हैं, चिकन है, बीफ है, मटन है, कोई टिन फूड है, इस तरह कोई आधी पकी हुई है, पकी पकाई है, नो, इसमें वो तमाम चीज़ें शामिल हैं जिसमें मिसाल के तौर पर दालें हैं, हर किस्म की दाल, चावल है, उसमें यहाँ तक कि सब्ज़ियाँ और इस तरह की चीज़ें भी, मुख्तलिफ़ चीज़ें जो अब ख़ुद सोच लें, फूड आइटम्स यानी बुनियादी अशियाए ज़रूरिया। और अफ़गानिस्तान से जो चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं, आलू है, प्याज है, टमाटर हैं, अदरक है, लहसुन है, ये वाटरमेलन, उसको क्या कहते हैं, तरबूज, अदवाना, ये सारी चीज़ें जो हम इंपोर्ट करते हैं उस पर भी जनरल सेल्स टैक्स कहाँ पे फिर वसूल किया जाएगा? 1300 अरब रुपया कमाया जाएगा। आपको एक ज़मीनी हकीकत में आपको बताता हूँ कि ज़माना तालिब इल्मी में मैं कैलिफोर्निया में था, तो पार्ट टाइम हम लोग जॉब भी करते थे। तो ये मेरे कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आपको आ रही होगी, बर्दाश्त कीजिएगा, माज़रत ख़्वाह हूँ। तो वहाँ पर जितने भी फूड आइटम्स थे उन पर कोई सेल्स टैक्स नहीं था। उनकी हर रियासत का अपना सेल्स टैक्स हो, किसी की रियासत में 6% है, किसी में 7% है, किसी में 7.5% है, यानी खाने पीने की अशिया पर। अगर आप ये ड्रिंक्स, कोला ड्रिंक्स लेते हैं उस पर है, दूध पर नहीं है, अंडों पर नहीं है, डबल रोटी पर नहीं है, बाकी जो इस तरह की खाने पीने की जितनी भी अशिया हैं उन पर कोई सेल्स टैक्स नहीं। यहाँ IMF हमें मजबूर कर रहा है। अच्छा,
یہ صرف کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہیں، یہ میں نے سامنے یہ لکھ کے رکھا ہوا ہے۔ اب اس میں جناب ان پروسیسڈ فوڈ، اسٹیشنری آئٹم، یعنی جو بھی اسٹیشنری میں جو بھی چیزیں آتی ہیں، قلم، دوات، بال پوائنٹ، پین، یہ جو کاغذ، کتابیں، ایک کاپیاں، یہ بھی اس میں آتی ہیں۔ ٹیکسٹ بکس نہیں ہیں لیکن کاپیاں تو اسٹیشنری میں ہی آتی ہیں۔ اس کے علاوہ جناب میڈیسنز ہیں، یعنی دوائیاں، ادویات، پھر مہنگی ہو جائیں گی 18%۔ اگر IMF کی یہ شرط مان لی گئی تو ماننی پڑے گی، ظاہر ہے قرض لینا ہے۔ اس کے علاوہ جناب پیٹرولیم جو پروڈکٹس ہوتی ہیں، جس کو ہم پیٹرولیم مصنوعات کہتے ہیں، اس میں پھر بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں، آئل آ جاتا ہے، پیٹرول آ جاتا ہے، یہ جو گاڑیوں میں جس کو ہم موبل آئل کہتے ہیں وہ ہے، بریک آئل ہے، مختلف جو اس سے متعلقہ چیزیں ہیں۔ اب آپ سوچئے کہ یہ موجودہ حکومت کو IMF یہ تحفہ دے گی، اور موجودہ حکومت یہ تحفہ مہنگائی کے طوفان کی صورت میں یہ تحفہ ٹرانسفر کرے گی عوام پر، پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ بجٹ میں پتہ نہیں کیا مزید ہمارے اوپر جو ہے وہ مزید مسائل کا بوجھ لادا جائے گا۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچئے کہ جس شخص کی 25-30 ہزار 40 ہزار تنخواہ ہے وہ گزارا کیسے کرتا ہوگا۔ تو میں تو اب آپ یقین کیجئے کہ میرے لیے یہ بے معنی ہے کہ وزیر اعظم کون ہے، لیڈر آف دی اپوزیشن کون ہے، صدر کون ہے، وزرائے اعلیٰ کون ہیں، میرے لیے تو یہ کوئی معنی نہیں رکھتے۔ میری طرف سے الف بے جیم دال کسی سیاسی جماعت کا کوئی رہنما ہو، لیکن اگر اس کے دل میں پاکستانیوں کی، پاکستان کی ہمدردی ہے تو ایسی پالیسیز بنائے، بات کسی اور طرف نکل جائے گی۔ لیکن ہم نے اس ملک کو کتنی بے دردی سے لوٹا ہے۔ اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون کون سے وسائل نہیں دیے۔ اس ملک میں 4 موسم، ویسے تو عمران خان نے پتہ نہیں 16 موسم کہہ دیے تھے، لیکن 4 موسم ہیں، گرمی، سردی، بہار، خزاں۔ ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ نے سمندر دیا ہے، دریا دیے ہیں، صحرا، ریگستان دیے ہیں، پہاڑ دیے ہیں، دنیا کی بلند ترین چوٹیاں ہمارے پاس ہیں۔ ہمارے ملک میں ٹورزم کے مواقع موجود ہیں، ہمارے ملک میں معدنیات ہیں، تیل ہے، گیس ہے، اور کیا کچھ نہیں ہے، سونا ہے، کاپر ہے، یعنی دنیا کی ہر نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، جنگلات ہیں۔ لیکن حال دیکھ لیں، دونوں ہاتھ اس طرح پھیلائے ہوئے پوری دنیا کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے، اور کہنے کو ہم ایک ایٹمی قوت ہے، اس پر ہم بڑا فخر کرتے ہیں۔ خیر، میں کوئی متنازع بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ سوویت یونین بھی دنیا کی دوسری بڑی یا پہلی بڑی ایٹمی قوت تھی، ایٹمی طاقت تھی امریکہ کے بعد، یا امریکہ سے بھی بڑی طاقت ہوا ہوگا سوویت یونین، آپ کو یاد ہے۔ لیکن وہ ایٹمی ہتھیار سوویت یونین کو، میں کوئی موازنہ نہیں کر رہا، آپ کی اطلاع کے لیے، ایٹمی ہتھیار سوویت یونین کو ٹوٹنے سے نہیں روک سکے۔ پھر جو ریاستیں آزاد ہوئیں جن کے پاس یہ ایٹمی ہتھیار تھے، انہوں نے بیچ دیے، سرنڈر کر دیے ڈالرز کے، جن میں یوکرین کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ آج بھی اگر یوکرین کے پاس ایٹمی ہتھیار ہوتے تو روس یوکرین پر حملہ کرنے کی جرأت نہ کرتا۔ لیکن اکنامکلی اس قدر پیرالائز کیا گیا سوویت یونین کو، ان کی پالیسیز کہہ لیں، عالمی سینکشنز کہہ لیں، جو بھی آپ کہہ لیں، اور اللہ نہ کرے خاکم بدہن میرے منہ میں خاک، لیکن ملک اسی طرف جا رہا ہے، اسی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ سلطنت عثمانیہ کی تاریخ آپ پڑھ لیں تو پورے یورپ پہ ان کا راج تھا، کم از کم 70% یورپ ان کے قبضے میں تھا، لیکن اپنے فوجیوں کو، اپنے سرکاری ملازمین کو دینے کے لیے تنخواہ نہیں تھی، اور پھر بالآخر کیا ہوا؟ اپنا مرکزی بینک، سینٹرل بینک گروی رکھ دیا۔ جس طرح 2019 میں ہم نے IMF سے مذاکرات کے نتیجے میں اپنا اسٹیٹ بینک IMF کے ہاں گروی رکھ دیا، رضا باکر کو اسٹیٹ بینک کا گورنر بنا کے۔ یہ سب کچھ کس کے دور میں ہوا؟ ریاست مدینہ بنانے کا دعویٰ کرنے والوں کے دور میں ہوا۔ یہ
اور اب یہ میں نے آپ کو مثال دی ہے سلطنت عثمانیہ کی، سوویت یونین کی، جب آپ کا مالی نظام ان کے قبضے میں آ جائے، جب آپ کی معیشت ان کے قبضے میں آ جائے، جب آپ کی خوراک ان کے قبضے میں آ جائے، تو پھر اب کہاں کے ایشین ٹائیگر؟ کب تک چائنا اور سعودی عرب ہماری مدد کو آتے رہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ہے اور یہ آخری موقع ہے موجودہ جو اس وقت جو حکومت ہے یا بننے جا رہی ہے یہ ان کے لیے، ورنہ آپ یقین کیجئے عوام ان کا گوشت نوچنے کو دوڑیں گے اور ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔